सीखा तो गाली है। नहीं क्या पैगाम दो? कुछ भी बोल दो। अस्सलाम वालेकुम पख्तून सब ढेर मेहरबानी ताकि सवात राजम शे सवात की तारीफ करो। अल्लाह खुश रखे आपको। हमारे साथ कि कम मिलमान रागली दा खैर د پاسو نیوز ډیرو قدرمنو کتونکو د سمن انجم لخوا د مینې خلوص نه ډک سلامونه قبول کړئ. نن به موږ خبره کوو د سوات د امن په حوالې سره، د سوات د ښایست په حوالې سره چې سوات ښایسته څومره دی او په دې کې امن څومره دی. نو که زه دلته کې نن د یو غریزه علاقه ده سمنګل چې ورته وایي په هغې کې نن موجود یم او دې سمنګل ته د علاقایي خلکو نه علاوه نور هم داسې خلک راغلي دي چې هغوی دلته کې فلمونه شوټ کوي، دلته کې هغوی ایډونه جوړوي. نو نن دلته کې چې کوم کسان راغلي دي، کوم میلمانه راغلي دي، هغوی سره به خبرې اترې کوو. راځئ زموږ سره. स्वात में है, ये एक मोबाइल है उसकी ऐड बनाने के लिए, और इधर की लोकेशन बहुत अच्छी है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, मौसम अच्छा था, यहाँ के सब नज़ारे अच्छे हैं, लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ की सिक्योरिटी अच्छी है, इसलिए हम ये सोच कर ये लोग सब प्लानिंग बना कर रहे थे. लाहौर में जो रहते हैं, पंजाब में रहते हैं और कहीं भी पंजाब पाकिस्तान में किसी भी इलाके में जो लोग रहते हैं वो स्वात में आएँ. यहाँ के लोग भी अच्छे हैं, प्यार भी करते हैं और बहुत ही सिक्योरिटी अच्छी है और इनका तावन भी बहुत अच्छा है. اګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن په سوات ګړاسا کې چې کومه یو ښکلې د حسینه وادي ده، هغې ته چې کوم سیلانه خلک راغلي دي، کوم د ډرامو والا اداکاران چې کوم دي، کوم ماډل چې کوم راغلي دي، هغوی سره موږ خبرې اترې کوو. دې وخت کې موږ سره یو ورور راغلی. برادر پہلے آپ اپنا انٹروڈکشن کرائیے. मेरा नाम मोहम्मद अहमद है, मैं लाहौर से आया हूँ. इधर सवात की वादियों में बहुत खूबसूरत जगह है, यहाँ पे हम शूट के लिए आए हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा. यहाँ बहुत खूबसूरती है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत ख्याल रखने वाले हैं. और जो लोग हमारे बाहर ममालिक में है, हमारे पंजाब के इलाके सन में है, उन लोगों को क्या पैगाम देना चाहते हो स्वात के हवाले से? आप लोग ये हमारे पाकिस्तान का समझ लें कि स्विट्ज़रलैंड है. आप ज़रूर यहाँ पे आए. आप लोगों को खूबसूरती के साथ साथ यहाँ के लोगों का प्यार और मोहब्बत आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा. आप ज़रूर यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ और देखें, यहाँ पे बहुत सब बहुत खूबसूरत है. زما نوم دی محمد دایم خان سید، از د اسلام آباد پنډي کې اوسېږم او دا زموږ شوټ روان دی او ډېر خوند کوي ماشاءالله. سوات ډېر ښکلی ځای دی، تاسو لږ زموږ ډېر خیال هم وساتلو. دلته کې د سرحد د کومې علاقې سره تعلق ساتي؟ زه د پېښور مردان ولی یم جي. دا راته ووایه چې تاسو نن دلته کې سوات ته راغلي یې، د سوات خلک څنګه دی، د سوات سیکورټي څنګه ده؟ یاره ماشاءالله سوات خلک ډېر ښه دي، اټموسفیر مکمل بدل دی. چې بازار ته دننه رالم ماته داسې لګېدو چې زوړ زمانو ته رالم. ټول خلک ناست دي، ګپ شپ لګي، چای څکي، هله ګوله. او سیکیورټي وایز ماشاءالله ډېر ښه دی. سیکیورټي وایز لکه څه داسې راته خطره فیل نه شوه. تقریبا څومره وخت په دلته کې نور ایسارې؟ مونږ خو شارټ سټې دی، لکه زیات نه زیات یو 4 ورځې به تېرو. څه پیغام څه ورکړې کتونکو ته؟ یاره پیغام دا دی چې جن لوگوں نے سوات نہیں دیکھا وہ آئیں، سوات دیکھیں، ان کا مہمان نوازی فیل کریں اور ان کا کھانا بھی ٹرائی کریں اور یہ جو پیاری لوکیشنز ہے ادھر آئیں اور فیل کریں، محسوس کریں سوات کا جو ہے سب کچھ. معصوم دا ټیم راکړو ډېره مننه، عزتمند شي، الله فامان. सवात वैली बहुत ही खूबसूरत है. मैं पिछले 4 दिन से यहाँ पे बहुत सारी लोकेशंस पे गया हूँ और लोगों से भी मिला हूँ. यहाँ के सबसे जो अच्छी बात है, यहाँ के लोकल्स जो हैं वो बहुत ही फ्रेंडली हैं, बहुत मेहमान नवाज हैं. आप मतलब हमने जितनी भी यहाँ पे आके चीज़ें वगैरह अरेंज करनी थी उसमें हर एक ने, किसी ने अपने घर से हमें अरेंज करवा दिया, किसी ने कुछ इनपुट दिया, हर तरह से हमें जो है यहाँ पे मदद मिली है. और यहाँ की ब्यूटी देख के मैं तो ब्लोन आउट हूँ बिल्कुल. ज़्यादातर लोग तो स्वाद तो गर्मी के मौसम के लिए पसंद करते हैं, आप सर्दी में आए हो, इसकी कोई ख़ास वजह?
जी असल में हम लोगों ने जो शूट करना था उसमें हमें ज़रा बर्फ़ वगैरह दिखानी थी और ठंडा मौसम दिखाना था, तो कॉन्सेप्ट के हिसाब से हमने सवात की सर्दियाँ दिखानी थी और सर्दियाँ सवात की भी उतनी ही खूबसूरत है जितनी गर्मियाँ हैं। अच्छा सर, आप मुझे ये बताएं कि सिक्योरिटी वाइज के हवाले से आप क्या कहेंगे? नहीं, सिक्योरिटी का तो कोई भी इशू नहीं हुआ। हम लोगों ने लेट नाइट भी यहाँ पे काम किया है, अर्ली मॉर्निंग भी हम निकले हैं, ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ कि कुछ यहाँ पे कभी किसी दौर में हालात ख़राब भी थे, बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं लगा। अपने आप कोई पैगाम? सवात ज़रूर आएँ और अपने मुल्क को प्रमोट करें, अपने टूरिज़्म को प्रमोट करें, यहाँ के लोकल्स के साथ आप घुलें मिलें, इससे ज़्यादा और अच्छी बात क्या हो सकती है। उनको टाइम देने का बहुत शुक्रिया। अगरन को तुन को तासो गोरे چې دلته کې کم فلم شوټ کیږي کم اکټران چې کم راغلي دي پاغه کې چې دا اکټران چې کم خاص ور کوي کم جوړول کوي خدیجه میډم هغه هم دلته کې راغلي دا سره خبرې ترې کو چې هغه سواد راغلي دا هغه د سواد په حواله سره وایي سوي ځکه چې هغه یو زنانه ذات ته چې هغه دلته سواد راغلي سواد کې څنګه فیل کوي هغه خدیجه میډم सबसे पहले तो आपको स्वाद में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि आप यहाँ पर आए स्वाद में, स्वाद के अवाम के बारे में आप क्या कहेंगे? यहाँ पे आकर मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि औरतों की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और ये सबसे अच्छी बात है। स्वाद बहुत ही अच्छा ये शहर है और यहाँ पे आके हमें बहुत अच्छा लगा और जैसे यहाँ के लोग अच्छे हैं, दिल के बहुत अच्छे हैं, सबसे बड़ी बात। زموږ لپاره هم ډېره د خوشحالۍ او د فخر خبره چې دا میلمانه راغلي دي زموږ خواله او خلک پوره مطلب زموږ شکریا ادا کوي او زموږ خلکو هم ډېر ښه میلمستیا وکړه. مطلب زموږ په سوات باندې چې کومې وباګانې او دا عذابونه راغلي دي نو د هغې د وجې نه خلک ډېر زیات یېرېږي او اوس خو شکر الحمدلله هېڅ هم نشته او ماشاءالله دونه پوره منشی دی چې دا میلمانه رالو مطلب چاینیز پکې هم راغلو دا چاینیز کمپني نه هواوي او دوی زموږ سره کانټیکټ وکړو موږ دلته کې را انوایټ کړل او دلته رال ښه پر سکون باندې رال مطلب څه تکلیف مطلب ورته نه و او ښه په امن باندې زموږ د خلکو نه ډېر زیات خوشحاله دي او زموږ د خپلو خلکو نه ډېر شکریا ادا کوم چې لکه مطلب میلمنو له عزت ورکړو. دا و زمونږ پروګرام چې په دې کې د لاهور نه راغلي میلمنو چې هغوی دلته کې فلم شوټ کو د هغوی خبرې اترې تاسو سره موږ شریکې کړلې هغوی چې د سواد په حوالې سره د هغوی کوم تاثرات هغه تاسو واورېدل چې څنګه سواد ښکلی دی همدغه شان د دې علاقې خلک هم ډېر زیات میلمه دوست دی. امید لرم چې نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. راتلونکي بل پروګرام پورې د کیمرامین عجب خان سره سمد انجم د اجازت راکوي. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.